السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا، ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل، كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم. وما آتاكم الرسول فخذوه، وما نهاكم عنه فانتهوا، واتقوا الله، إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله، أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا
وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سامعين محترم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الارض تسبیح بیان کرتی ہے پاکی بیان کرتی ہے ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے یعنی مزید ایمفیسس کے ساتھ وهو العزیز الحکیم اس کا اختیار مطلق ہے اس میں کسی انسان کو کوئی چیک بیلنس کرنے کی گنجائش نہیں ہے اور وہ الحکیم ہے اس کا ہر حکم کسی حکمت کی بنا پر ہے هو الذی اخرج الذین کفروا من اہل الکتاب اب دیکھیں ایک پورا کا پورا معاملہ آ رہا ہے ایک عظیم ہسٹری آ رہی ہے اور اس میں جو ہے بنو نذیر جو ہے وہ ایڈریس کیے گئے ہیں
جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے سے ہجرت کر کے مدینے گئے تو وہاں مدینے میں تین ہی وہ قبیلے آباد تھے یہودیوں کے، ایک بنو قینقہ، ایک بنو نظیر اور ایک بنو قریظہ، اور تینوں سے جا کر حضور نے معاہدے کر لیے کہ اگر مدینے پر حملہ ہوتا ہے تو تم تینوں کے تینوں قبیلے ان مسلمانوں کی ہم سب کی مدد کرو گے. اب اس میں سب سے پہلے جو بیک فائر کرا، سب سے پہلے جو معاہدہ توڑا، جنہوں نے شرارتیں کریں، جنہوں نے جو ہے پیٹھ موڑی، وہ تھے بنو قینقہ. تو حضور نے ان کے لیے تو اقدام پہلے ہی کر لیا، ان کو مدینے سے نکال باہر پھینکا. سن 3 میں غزوہ احد ہوئی اور سن 4 میں یہ واقعہ پیش آیا جس کی ڈیٹیل اب سورہ حشر میں ہم پڑھیں گے، کہ اس وقت بنو قینقہ تو چلے گئے تھے، اب بنو نظیر کی باری ہے. انہوں نے یہ حرکت کری، یعنی یہ جو سیکنڈ گروہ ہے انہوں نے اب یہ جو ہے اس طریقے کی شرارت کری. کیا کری؟ کہ ان کا جو سردار تھا کعب ابن اشرف، وہ چلا گیا قریش کے پاس گوسپس کرنے، وہی شرارتیں کرنے، وہی ساری سرگوشیاں کرنے کہ بھائی وہاں سے محمد آ گئے ہیں، وہ تو آپ ہی کے بندے ہیں، قریش کے ہی ہیں، اب آپ ہی کے قوم کے بندے ہیں، وہ یہاں آ گئے مدینے میں، آپ کسی طریقے سے بھائی ہماری جان آزاد کریں اور جو ہے آپ یہاں پر آ کر حملہ کریں اور ہم جو ہے آپ کی مدد کریں گے ان اہل ایمان کے خلاف، آپ یہاں آئیں اور ہم آپ کی مدد کریں گے. تو ایک دفعہ حضور کو بھی انہوں نے ایک طریقے سے شہید کرنے کی کوشش کری. حضور جو ہے کسی دیوار کے نیچے آرام فرما رہے تھے، اوپر سے انہوں نے باقاعدہ پتھر پھینکنے کی کوشش کری، لیکن اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ ایک ایک کر کے تینوں کے تینوں جو قبیلے تھے، بنو قینقہ نے پہلے جو ہے وہ حرکت شرارتیں کر دیں اور معاہدہ توڑا، اب سیکنڈ آپشن اس کا تھا، بنو نظیر کا سیکنڈ باری اس کی تھی. اسی وجہ سے جنگ بدر کے ربیع الاول سن 4 میں جب فائنل حضور نے ان سے مطلب اقدام کرنے کا ایک حتمی فیصلہ فرمایا، تو سن 4 میں ان کا محاصرہ کیا اہل ایمان نے، ان کے سارے کے سارے جو محلات سے ان کو گھیراؤ میں لے لیا تمام اہل ایمان نے. اور روایات میں آتا ہے 4 سے 6 یا 8 دن کچھ کم و بیش اس طریقے سے محاصرہ جاری رہا. لیکن ہوا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان بنو نظیر کے جو یہودی تھے، ایک طریقے سے منافق بھی تھے، ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے دلوں میں دبدبا روب ڈال دیا. کس کا؟ اہل مسلمانوں کا. مسلمانوں کا جو ایک پاور تھی، یہ سارے کے سارے بنو نظیر ڈر گئے اس پاور کو دیکھ، ان میں ہمت نہیں ہوئی اور بالآخر سرنڈر کر لیا. اور پھر طے یہ پایا کہ ان کو یہاں سے جانے کی اجازت دے دی جائے، سارے کے سارے بنو نظیر کو، ان کے جو مکانات ہیں، حویلیاں ہیں، کوٹیاں ہیں، وہ ساری کی ساری یہیں رہ جائیں اور ہم جو ہے اس کو نیست و نابود کر دیں گے، جس کے ہاتھ جو آئے بس وہ لے کے چلے جائے. تو اب ہٹ لسٹ پہ کون سا ہے؟ بنو نظیر. اس کے بارے میں دیکھیں یہ پوری کی پوری گفتگو آ رہی ہے. هو الذی اخرج الذین کفروا، وہی ہے جس نے کفار اہل کتاب کو، یعنی وہی اللہ ہے جس نے ان اہل کتاب کے کفار کو، یعنی اب بنو نظیر کی بات ہو رہی ہے، من اہل الکتاب، اہل کتاب میں سے، من دیارہم لاول الحشر، ان کے گھروں سے پہلی ہی دفعہ اکھاڑ کر نکال پھینکا. لاول الحشر، پہلی دفعہ، یعنی پہلی دفعہ سے کیا مراد ہے؟ مراد یہ ہے کہ خود مسلمان بھی یہ سوچتے تھے کہ یہ اتنا بڑا قبیلہ ہے، اتنی آسانی سے نہیں نکلے گا. وہ تو خود یہ سوچ رہے تھے کہ جنگ ہوگی، خون ریزی ہوگی. سورہ آل عمران کے شروع میں اس کا ذکر آ چکا ہے. وہ تو یہ تک کہتے تھے، بلکہ ان کی اس طریقے سے قول تھے، باقاعدہ کوٹیشن تھی اس بنو قزیر کی، کہ وہ تو یہ بنو نظیر کی، کہ وہ یہ کہتے تھے کہ تم نے قریش سے ٹکر لے لی ہے مسلمانوں، اگر تم ہم سے لیتے تو ہم تم کو آٹے دال کا مزہ چکھاتے، تم ہم سے ٹکر تم نے نہیں لی نا، تم ان کے قریش کے پاس چلے گئے. تو اپنی روب اور اپنی وہ یوں سمجھیے فتانت کا ایک روب جھڑتے تھے. تو مسلمان بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ان کے اندر بہت ایک دم ہے، تو یہ آ کے اب صحیح طریقے سے جنگ لڑیں گے ہم سے. تو انہوں نے جب محاصرہ کرا ہے مسلمانوں نے، تو ان کے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایسی ہیبت ڈال دی مسلمانوں کی، یہ سارے کے سارے بنو نظیر پر، کہ وہ پہلی ہی دفعہ اس محاصرے کا مقابلہ ہی نہیں کر سکے اور ڈر کے مارے باہر آئے اور اپنی محلوں سے اور اپنی حویلیوں سے باہر آ کر اپنے گھروں سے ہتھیار ڈال دیا، سرنڈر کر لیا. تو یہاں اسی سرنڈر کو پہلی دفعہ فرمایا، من اہل الکتاب من دیارہم لاول الحشر، جنہوں نے پہلی ہی دفعہ نکل کر اپنے ہتھیار ڈال دیے، اکٹھا کر کے اللہ نے ہی ان کو باہر نکال دیا. اول الحشر کیوں بتایا؟ کیونکہ اس کے بعد تو جنگ خیبر بھی آئے گی، وہ لوگ وہاں سے بھی نکالے گئے تھے پھر حضرت عمر کے دور میں. حضرت عمر کے دور میں تو پورا عرب جو ہے یہودی عیسائی تک سے خالی ہو گیا تھا، اور ایک اور حشر کا میدان آنا ہے قیامت کا، ادھر تو ان کی سخت پکڑ ہے بھی. تو اللہ تعالیٰ نے اس لے اول الحشر، پہلی ہی دفعہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان عظیم مکانات سے نکال کے باہر نکال دیا. ما ظننتم ان یخرجوا، اور اے مسلمانوں تمہارا تو یہ گمان نہیں تھا کہ وہ اپنے گھروں سے نکلیں گے، تم تو سمجھ رہے تھے جنگ ہوگی، خون ریزی ہوگی. وظنوا انہم مانعتهم حصونهم من اللہ، اور نہ وہ خود اپنے باروں میں یہ گمان کر رہے تھے کہ ہم جو ہے ہمارے ان مضبوط قلعوں سے اللہ تعالیٰ جو ہے ان مطلب یہ قلعے جو ہیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے محفوظ بچا لیں گے. ان کا خود کا بھی یہ گمان موجود تھا کہ بھائی ہمیں کوئی پکڑنے والا نہیں ہے، ہمارے پاس مضبوط فورس ہے اور ہم نے جو یہ بڑے بڑے قلعے بنائے ہیں، مضبوط کانکریٹ ہے ہمارے پاس، تو اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب نہیں دے پائے گا معاذ اللہ، ان کے قلعے جو ہیں ان کو اللہ سے بچا لیں گے، وہ یہ سوچ رہے تھے. فآتاہم اللہ من حیث لم یحتسبوا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی جگہ سے پکڑا جہاں تک سے ان کا گمان تک نہیں ہوا. کیسے پکڑا اللہ تعالیٰ نے؟ وقذف فی قلوبہم
قلوبهم الرعب، ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا، یعنی اللہ تعالیٰ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، مسلمانوں کا رعب ڈال دیا، باہر سے اللہ تعالیٰ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، اللہ نے ان کے دلوں میں رعب پیدا کر دیا مسلمانوں کا، یخربون بیوتہم، اور وہ اپنے گھروں سے اپنے ہاتھوں سے نکل گئے، بیعیدیہم وعید المؤمنین، اور مسلمانوں کے ہاتھوں سے بھی اجاڑے گئے ان کے گھر، یعنی وہ خود اپنے گھروں کی اپنی اہم چیزوں کو لے کر، جیسے میں نے کہا کہ جس کے ہاتھ جو آیا پھر وہ لکڑی اور یہ ساری کی ساری جو گرلز ہوں گی یا جو بھی لوہے کی چیزیں تھیں، کھڑکیاں تھیں اور جو کڑیاں تھیں اور دیوار اور یہ ساری چیزیں، جو چیز ہاتھ میں آئی وہ لے کے نکل گئے، اور خود مسلمان بھی، وعید المؤمنین، خود مسلمان بھی پھر ان کے گھر اجاڑ رہے تھے. فاعتبروا یا اولی الابصار، سو اے آنکھ والو عبرت حاصل کرو، یعنی یہ بتایا جا رہا ہے بنو قریظہ کو کہ دو قبیلوں نے تو دیکھو یہودوں، ذرا اب بھی تم لوگ بعد آ جاؤ کہ بنو قینقہ اور بنو نذیر نے تو پیٹ دکھلا دی، اب بنو قریظہ تم آنکھ والے ہو، تم اپنی فکر مناؤ، تم اپنی شامت مناؤ کہ نیکسٹ ٹرن از یورز، کہ تم اپنی خیر مناؤ. فاعتبروا یا اولی الابصار، آنکھ والو عبرت حاصل کرو. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا، اور اگر اللہ ان کی قسمت میں جلا وطن ہونا نہ لکھ چکا ہوتا تو ان کو دنیا میں ہی قتل کی سزا دے دیتا. اللہ تعالیٰ چاہتا تو سارا محاصرہ کروا دیتا ان سارے کے سارے، اس اتنے بڑے قبیلے نذیر کا، بنو نذیر کا، اور مسلمان جو ہے ان کو جو ہے ہلاک کر دیتے، قتل کر دیتے. اللہ یہ بھی تو کر سکتا تھا نا. ولہم فی الآخرت عذاب النار، اور حال تو یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں دوزخ کا شدید ترین عذاب تیار ہے. اور یہ کیوں ہوا؟ ذالک بانہم شاقوا اللہ ورسولہ، یہ اس سبب ہوا کہ ان لوگوں نے اللہ کی اور اس کے رسول کی مخالفت کری، اس کے دین کے خلاف جو ہے حرکتیں کری، قریش سے جا کے اپنے معاہدوں کو توڑا اور قریش سے جا کے ملنے کی کوششیں کری. ومن یشاق اللہ فان اللہ شدید العقاب، اور جو شخص اللہ کی مخالفت پر زدم زدہ ہو کر اڑ جاتا ہے، ہٹ دھرمی پر اتر آتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف، ومن یشاق اللہ، یعنی اللہ کے دین کے خلاف اتر آتا ہے، فان اللہ شدید العقاب، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو شدید ترین سخت ترین سزا دینے والا ہے. اور یہ جو پورا کا پورا ان کا گھر تھا، یہ جہاں آباد تھے بنو نذیر، ان کے ارد گرد کھجوروں کے درخت تو بہت زیادہ تھے، تو جب مسلمانوں نے حملہ کرا تو کھجوروں کے درخت مسلمانوں نے کاٹ دیے تاکہ حملے کے لیے کھلی جگہ ہو جائے. اب ان یہودیوں نے وہاں اسکینڈل مچا دیا، شور مچا دیا کہ دیکھو یہ مسلمان بنے پھرتے ہیں، اللہ کے نبی کے ماننے والے پھرتے ہیں، اللہ کی نعمتیں ہیں درخت، یہ سارا کا سارا جنگل اس کی نعمت ہے، یہ اس کو بیٹھ کے کاٹ رہے ہیں کھجور. خود ان کا دین کہتا ہے کہ کھجور کتنی اہم مفید شے ہے، یہ اس کو بیٹھ کے کاٹ رہے ہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے ان اہل ایمان کی پروٹیکشن کر کے کہا کہ تم نے یہ جو اقدام کرا ہے صحیح کرا یا غلط، ابھی ہم اس کو واضح کر دیتے ہیں کہ تم نے صحیح کرا یا غلط. ما قطعتم من لینا، جو کھجور کے درخت تم نے کاٹ ڈالے ہیں مسلمانوں، او ترکتموها قائما، یا ان کو اپنی جگہ پر قائم رہنے دیا، کچھ کاٹے کچھ نہیں کاٹے، علی اصولها، یہ اس سبب تھا، فبإذن اللہ، دونوں باتوں میں خدا ہی کے حکم کے موافق رہی باتیں، یعنی یہ حکم اللہ ہی کا تھا، یعنی اللہ کے رسول نے اگر تمہیں نہیں روکا تو ان کا نہ روکنا یہ اس بات کی ضمانت ہے کہ اللہ کی طرف سے بھی اس میں امپلائیڈ اجازت ہے. تمہاری نیت صحیح تھی تو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں. وليخزي الفاسقين، تاکہ کافروں کو اللہ ذلیل کرے. وما افا الله على رسوله منهم فما اوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، اور جو کچھ اللہ نے اپنے رسول کو ان سے دلوایا، فما اوجفتم عليه من خيل، سو تم نے مسلمانوں اس پر نہ گھوڑے دوڑائے، ولا ركاب، اور نہ اونٹ دوڑائے، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، لیکن اللہ کی یہ عادت ہے کہ وہ اپنے رسولوں کو جس کو چاہے خاص طور پر مسلط فرما دیتا ہے، ان کو جو ہے فیض دے دیتا ہے. واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری طریقے سے قدرت حاصل رکھتا ہے. ما فا اللہ علی رسولہ من اہل القرا، جو کچھ اللہ نے اس طور پر اپنے رسول کو دے دیا ہے، اور من اہل القرا، اور ان کے لوگوں سے دلوا دیا، جو کہ یعنی دوسری بستیوں کے جو لوگ تھے ان سے دلوایا اپنے رسول کو، یعنی یہی بنو قریظہ، بنو نذیر، اسی بنو نذیر نے جو قلعے چھوڑے اور سارا کا سارا مال جو ہے وہیں رہ گیا، اپنی کوٹھیاں چھوڑ کے بھاگ گئے. اب اس کوٹھیوں کا کیا ہوگا، یہ ساری کے ساری ان کے قلعوں کا کیا ہوگا، وہ بتایا جا رہا ہے کہ جو اللہ نے دوسری بستیوں سے محمد الرسول اللہ کو دے دیا، تو اب اس کا کیا حکم ہے؟ فللہ وللرسول، تو پہلا حکم یہ بھی اللہ ہی کا حق ہے اور اللہ کے رسول کا حق ہے، پہلی چیز تو یہ سمجھ لو. اور پھر یعنی اللہ اور اللہ کے رسول کا ہے یہ سارا حصہ سے مراد اسلامی ریاست کا بیت المال کا یہ حصہ ہے، کسی کا کچھ بھی نہیں ہے، پہلے تو یہ سمجھ لو. مطلب اس کو مال غنیمت پر قیاس مت کرو گے، یہ مال غنیمت ہے یہ بٹے گا نہیں. ہاں اگر بٹا تو کیا ہے اس کا حکم؟ ولیز القربا، اور رسول کے قرابت داروں کا ہے، یعنی اگر کسی کے قرابت دار ہیں تو اور کسی کے نہیں، رسول کے ہی. کیوں؟ اس میں بھی ایک حکمت ہے، کیونکہ رسول اللہ جب مکے سے مدینہ ہجرت کر کے آئے، تشریف فرما ہوئے، تو یہ بھی تو دیکھیں نا ان کے معاش کا بندوبست کہاں سے ہوا. باقی سارے تو وہاں مدینہ میں آباد تھے، انہوں نے کوئی نہ کوئی فصلیں رکھی ہوئی ہوں گی، کوئی نہ کوئی جائیداد زمین ہوگی، لیکن رسول اللہ
اللہ کا کام تو اقامت دین تھا, ان کا حکم تو یہی تھا کہ, اور خود جو ہے انہوں نے اپنے اوپر جو ہے وہ فقر کو اس طریقے سے ڈالا ہوا تھا, اور خود ان کی جو ازواج مطہرات ہیں انہوں نے جب مطالبہ کیا تھا ذرا مال میں اضافے کا, تو خود انہوں نے ایلا کا ایلا تک بات پہنچا دی تھی, تو اب ان کا کیا ہوگا, ان کا کس طریقے سے معاملہ ہوگا؟ تو ان کو بتایا گیا ولی ذی القربا, اور رسول کے قرابت داروں کا پھر اس میں حصہ ہو جائے گا, ولیتامہ اور یتیموں کا, والمساکین اور پھر غریبوں کا, وابن السبیل اور پھر مسافروں کا. یہ باتیں کیوں بتا دی گئیں؟ اس کا ایک نتیجہ نکلنا چاہیے. یہ باتیں ہمیں ایک ایک کر کے کیوں گنوا دی گئیں؟ کیونکہ اس کا جو نتیجہ ہے وہ اگلی آیت میں آ رہا ہے. وہ نتیجہ یہ ہے کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء منکم, اس کا نتیجہ یہ نکلنا چاہیے, مقصد یہ نکلنا چاہیے تاکہ ایسا نہ ہو, کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء, ایسا نہ ہو کہ دولت تمہارے امیروں ہی کے مابین چکر لگاتی رہے. یہ اہم ترین بات ہے. یعنی جن لوگوں نے جنگ میں حصہ لیا, جن کے پاس گھوڑے تھے, اونٹ پہلے ہی سے تھے, جو پہلے سے ہی رفع الحال تھے, جن کے پاس پہلے ہی پیسے جمع ہوئے ہوئے تھے, اگر ان کو بھی آپ اس مال میں سے دے دیں گے تو ان کے مال دولت میں تو مزید اضافہ ہو گیا نا. اور جو غریب ہے وہ تو ویسے ہی غریب رہا, غربت کے ازالے کی تو آپ نے کوئی شکل اس سے حل نہیں ہوئی نا اس سے. لہٰذا اللہ کی پلاننگ کیا ہے؟ اللہ کی پلاننگ یہ, اسکیم یہ, کیلا یکون دولتم بین الاغنیاء, تاکہ ایسا نہ ہو کہ دولت امیروں ہی کے مابین چکر لگاتی رہے, گردش لگاتی رہے. اسی وجہ سے اسلام میں دیکھیں زکات کی کتنی اہمیت ہے. وما آتاکم الرسول, اور جو رسول تم کو دے دیں اس کو لے لیا کرو, فخذوہ, اور جس چیز سے وہ روکا کریں اس سے رک جائے. وما نہاکم عنہ فانتہوا, جس چیز سے وہ روکا کریں اس سے رک جایا کرو. جو رسول تمہیں دیں فخذوہ, لے لیا کرو. وما نہاکم عنہ, جس چیز سے روک دیں اس سے رک جایا کرو. فانتہوا, یعنی اگر رسول اللہ نے بول دیا ہے کہ یہ مال فے ہے, مال غنیمت نہیں ہے, اس میں کسی کا حصہ نہیں ہے, تو اے مسلمانوں تم اپنے دلوں میں اطمینان رکھو. واتقوا اللہ, اللہ کا تقویٰ حاصل کرو, ڈرو اس سے اس معاملے میں. ان اللہ شدید العقاب, یقینا اللہ تعالی سخت سزا دینے والا ہے. للفقراء المهاجرین الذين اخرجوا من ديارهم, اور وہ فقیر جو کہ مہاجرین ہیں ان کا زیادہ حق ہے, ان کا زیادہ حق ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ ہجرت کر کے مکے سے یہاں تک آئے ہیں, وہ تو اپنے گھر بار وہاں چھوڑ کر آئے ہیں, وہ زیادہ حقدار ہیں. جنہوں نے وہاں مکہ میں گھروں کو چھوڑ دیا, گھر بار چھوڑ دیا, نان نفقہ ان کا چھوڑ دیا, ان لوگوں کا حق زیادہ ہے جو صرف اللہ کی رضا کے لیے رسول کے ایک حکم پر مکے میں سب کچھ چھوڑ کر یہاں مدینے آ گئے. وہ ایمان کے دعوے میں بھی سچے ہیں. للفقراء المهاجرین, وہ فقیر حاجت مند مہاجرین زیادہ ان کا حق ہے. الذین اخرجوا من دیارہم, جنہوں نے اپنے گھروں کو چھوڑا, واموالہم, اپنے مالوں سے جدا کر دیے گئے. وہاں قریش کہ ہاں تو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر آ گئے. یبتغون فضلا من اللہ, وہ حاصل کرنے آئے ہیں صرف اور صرف اللہ کا فضل, یعنی جنت. ورضوانا, وینصرون اللہ ورسولہ, اور رضا مندی اپنے اللہ کی, اللہ کی رضا جوئی کی طلبگار ہیں وہ. وینصرون اللہ ورسولہ, اور ان تین تمام چیزوں کے باوجود وہ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کرتے ہیں, یعنی دین اسلام کی مدد کرنے کے لیے آئے ہیں وہ یہاں تک, اور جا کے اتنی بڑی قبیلے سے جا کے ٹکر لے رہے ہیں. اولئک هم الصادقون, یقیناً اگر یہ لوگ ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں تو یہ اپنے قول فعل عمل میں سچے ہیں, یہی لوگ ایمان کے زیادہ حقدار ہیں, اپنے قول میں زیادہ سچے ہیں. والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم, اور نیز ان لوگوں کا یہی حق ہے جو دار الاسلام میں ان مہاجرین کے آنے سے قبل قرار پکڑے ہوئے ہیں. یعنی کیا مراد ہو رہی ہے؟ اب انصار مدینہ, اس آیت میں انصار مدینہ کو بتایا جا رہا ہے. والذین تبوؤوا الدار والایمان, ان لوگوں کا یہی حق ہے, یعنی جو ہجرت کر کے آئے ان کا زیادہ حق ہے, ان انصار سے بھی زیادہ حق ان کا ہے. کیوں؟ وہ اس وجہ سے کہ وہ لوگ اپنے گھر بار چھوڑ کر آ گئے. انصار تو یہیں پر ہی ہیں, یہ نصارہ سارے کے سارے تو یہیں پہ ہی ہیں. مہاجرین آئے ہیں نا, وہ اپنی اتنی بڑی اسٹرگل کر کے مکے سے مدینے آنا, تو ان لوگوں کا انصار کا اب ایٹیٹیوڈ کیا ہونا چاہیے اس کو دیکھیں. یہاں فرمایا گیا کہ والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم یحبون من ہاجر الیہم, جو لوگ آئے وہاں سے ان مہاجرین کے بارے میں, اب ان انصار کی رائے یہ ہے ان کے آنے سے قبل یہ پہلے ہی اطمینان میں ہیں, یہ پہلے ہی ان کے معاملے میں, یعنی یہ انصار مدینہ ان مہاجرین کو بوجھ نہیں سمجھ رہے, پہلے ہی اطمینان میں ہیں. من قبلہم, ان کے آنے سے پہلے. یحبون من ہاجر الیہم, وہ تو الٹا ان سے محبت کر رہے ہیں, ان ہجرت کرنے والوں سے. ولا یجدون فی صدورہم, اور وہ اپنے دلوں میں کوئی تنگی نہیں رکھتے, کوئی قدورت نہیں رکھتے, کوئی رشک نہیں پاتے. حاجتا مما اوتوا یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, اور وہ اپنے اوپر
ان کو ترجیح دیتے ہیں, انصار مدینہ اپنے اوپر اپنے سے زیادہ پرائیورٹی, اپنے سے زیادہ ترجیح مہاجرین کو دیتے ہیں. اعلیٰ انفسم اپنے اوپر, ولو کان بہم خصاصہ, اگرچہ ان پر تنگی ہی کیوں نہ ہو. ومن یوق شح نفسہ فاولئک ہم المفلحون, اور جو شخص اپنی طبیعت کے بخل سے محفوظ رہ گیا, یعنی اس مال کی محبت سے محفوظ رہ گیا, بخل سے محفوظ رہ گیا, فاولئک ہم المفلحون, یہ لوگ ہیں فلاح پانے والے. والذین جاؤوا من بعدہم, جو لوگ ان کے بعد آئے وجود میں, یقولون ربنا, وہ یہ کہہ رہے ہیں اے رب ہمارے, ربنا اغفر لنا, کہ اے رب ہمارے ہماری خطاؤں کو, تقصیرات کو, گناہوں کو, لرزشوں کو معاف فرما دے. ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان, اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی جو ہم سے پہلے کے ایمان لا چکے ہیں, یعنی انصار مدینہ اب مہاجرین کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ جو ہم سے پہلے سبقت لے چکے ہیں ایمان میں. ولا تجعلنا فی قلوبنا غلا للذین آمنوا, اے اللہ ایک تو ان کو معاف فرما دے, اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کی طرف سے کوئی کینہ نہ ہونے دیجیے, کوئی غل, کوئی تکبر, کوئی بغض, کوئی عداوت, کوئی کینہ. یا اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بھی تو پاک کر دے ان اہل ایمان کے لیے. آمنوا للذین آمنوا, ان اہل ایمان کے لیے. ربنا انک رؤوف الرحیم, اے ہمارے رب یقیناً تو بڑا شفیق ہے, مغفرت کرنے والا ہے, شفقت فرمانے والے, اور بڑا رحیم ہے, رحمتیں فرمانے والے. الم تر الی الذین نافقوا, اے مخاطب کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا کہ جن کے دلوں میں نفاق نے ڈیرے جمائے ہوئے تھے, نفاق ان کے دلوں میں اترا ہوا تھا. عبداللہ ابن ابی, اسی طریقے سے دوسرے لوگ, یقولون, وہ کہتے یہ ہیں, لاخوانہم الذین کفروا, وہ اپنے ان ہم مذہب بھائیوں سے کہتے ہیں. ہم مذہب کیوں؟ کیونکہ ظاہر بات ہے یہ تو لائے تھے اسلام دوسروں کی آنکھوں میں گمراہی جھونکنے کے لیے, دھول جھونکنے کے لیے. تو ظاہر بات ہے ان کے جو قریش مکہ تھے, جو کہ وہاں والے سارے لوگ تھے, ان سب سے وہ کیا کہتے تھے, لاخوانہم, اور ظاہر بات ہے اس میں ایک اور جو ہے ذکر وہ اہل کتاب کا بھی آ جائے گا. لاخوانہم الذین کفروا, اپنے بھائیوں سے وہ کہتے تھے کفار, اہل کتاب میں سے, من اہل الکتاب, یعنی ان کے وہ بھائی جو کفر پر اڑے رہے آخر وقت تک. وہ کیا کہتے تھے, لئن اخرجتم, اگر آپ ہمارے یہ جو بڑے بڑے بھائی ہیں اگر آپ نکلیں گے, لنخرجن معاکم, تو ہم بھی آپ کے ساتھ نکلیں گے, ہم بھی آپ کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اگر آپ مدینے سے نکالے گئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم بھی آپ کے ساتھ نکالے جائیں گے. ولنطیعو فیکم احدا ابدا, اور آپ کے معاملے میں تو ہم اپنے کسی شخص کا کہنا نہیں مانیں گے, یعنی آپ ہمارے طرز عمل میں ایک دم بے فکر رہیے, ہم آپ ہی کا ساتھ دیں گے. اور کوئی اقدام اگر حضور نے آپ کے بارے میں کیا بھی تو ہم اس میں ان کا ساتھ نہیں دیں گے, آپ کا ہی ساتھ دیں گے. فَإِن قُوتِلْتُمْ, اور اگر تم سے کسی کی لڑائی ہو بھی گئی, لَنَنصُرَنَّكُمْ, ہم تمہاری ہی مدد کریں گے. وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, اور اللہ بطور خود گواہ ہے, نگران ہے, حاضر ہے کہ یہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں وہ بالکل جھوٹے ہیں, جو ایسی ایسی قسمیں کھا رہے ہیں. لَئِنْ أُخْرِجُوا, اور بلا شبہ اگر اہل کتاب نکال لیے گئے, لَا يَخْرُجُونَ مَعَهُمْ, تو یہ منافقین ان کا ہرگز ساتھ نہیں نکلیں گے, ان کے ساتھ پیش قدمی نہیں کریں گے. وَلَئِنْ قُوتِلُوا لَا يَنصُرُونَ, اور اگر یہ ان سے لڑائی ہو بھی گئی تو یہ ان کی مدد ہرگز نہیں کریں گے. کیوں مدد کریں گے بھائی, یہ تو الٹا پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. وَلَئِن نَصَرُوهُمْ, اور اگر بالفرض لا محالہ ایک بات ہو بھی گئی کہ ان کی مدد بھی ان لوگوں نے اگر کر لی, لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ, تب بھی پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے. ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ, پھر ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی. لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ, اور بے شک اے مسلمانوں یہ اللہ سے اتنا نہیں ڈرتے جتنا تم سے ڈرتے ہیں. تم لوگوں کا خوف ان منافقین کے دلوں کی جڑوں تک تہ پیوست ہو چکا ہے, اندر گھس گیا ان کا روب. فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ, ان کا تم سے ڈرنا جو ہے وہ خدا سے بھی ڈرنے کے مطلب اونچا ہو گیا ہے, یعنی زیادہ تو ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے, لیکن ان کا حال یہ ہے کہ اب تم سے وہ روب میں پڑے ہوئے ہیں. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَفْقَهُونَ, یہ اس وجہ سے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو کہ سمجھتے نہیں ہیں, عقل نہیں ہے ان کو, اصل سمجھ حاصل نہیں ہے. لا يقاتلونكم جميعا الا في قرى محصنة او من وراء جدر, اور اے مسلمانوں یہ سارے منافقین تو سارے کے سارے مل کر جمعیت میں بھی تم سے نہیں لڑ پائیں گے. الا في قرى محصنة, مگر یہ کہ حفاظت والی بستیوں میں جا کر تم سے جنگ لڑ لیں گے. او من وراء جدر, یا ایسی دیواریں, قلعہ شدہ پناہ گاہیں, فورٹیفائڈ قلعے, جس میں ان کو جانوں محفوظ رہنے کا مطلب زیادہ اندیشہ ہوگا کہ ہم یہاں محفوظ اور زندہ رہ کر مسلمانوں سے لڑیں گے, یا اگر لڑیں گے بھی تو دیوار کے پیچھے سے لڑیں گے, یہی ان کا معاملہ ہے. بأسهم بینهم شدید, حال تو ان کا یہ ہے کہ ان کی لڑائیاں آپس میں بہت زیادہ تیز ہیں, یہ خود کسی ایک بات پر یوں سمجھیے کہ متفق نہیں ہے, ان کے آپس میں جھگڑے اتنے. تحسبهم جميعا وقلوبهم
شتّا، اور اے مخاطب اے مسلمان، آپ تو ان لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ وہ متفق خیال میں ایک دم جمعیت ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں اتنے مضبوط لوگ ہیں یہ لوگ، ان کی جمعیت ہے، اکٹھے ہیں، گٹھ جوڑ ہے ان کا، لیکن حال ان کا یہ ہے وَقُلُوبُهُمْ شَتَّا، حالانکہ حال یہ ہے کہ ان کے دل جو ہے وہ پھٹے ہوئے ہیں، ان کے اندر بزدلی، ان کے اندر خود غرضی، ان میں اب اتنی یہ خود غرضی بڑھ گئی ہے کہ جب یہ اللہ اور رسول سے مخلص اور وفادار نہیں ہے تو اے مسلمانوں آپس میں کیسے ہوں گے؟ تم تو دیکھ رہے ہو ان کو کہ ان کے اندر بڑی جمعیت ہے، طاقت ہے، لیکن اصل حال یہ ہے ذالک بانہم قوم لا یعقلون، ان کے دل بھی پھٹے ہوئے ہیں اور یہ اب ایسی قوم ہے جن کے اندر عقل نام کی کوئی شے ہے ہی نہیں، کوئی عقل سے کام نہیں لیتے یہ، اور ان کی مثال ایسی ہے کمثل الذین من قبلہم، ان کی ان لوگوں جیسی مثال ہے جو ان سے کچھ پہلے ہی تو گزرے ہیں، قریبا ذاقوا وبال امرہم، جو دنیا میں اپنے کردار کا مزہ چکھ چکے ہیں، قوم نوح، قوم عاد، یہ لوگ بھی اس میں آ جائیں گے، اور ابھی انہی سے پہلے جیسا کیا ہوا ان کے سالے انہی کے قبیلوں میں سے بنو نذیر کے ساتھ، بنو قینقہ کا کیا حشر ہوا، یہ سارے وہ قبیلے تھے جو ایک ایک کر کے حضور کے اقدام سے نکالے گئے مدینے سے باہر ذلیل و رسوا ہو کر، ولہم عذاب علیم، اور یہ تو دنیا کی ان پر ایک مار تھی ذلت و خواری کی، اصل عذاب تو ان کے پاس آخرت میں تیار ہے، دردناک، شدید ترین، کم اصل الشیطان، جیسا کہ ان کی مثال ہے اس شیطان کی جیسی کہ جس نے کہا اذ قال للانسان اکفر، جبکہ اس نے کہا شیطان نے انسان سے کہ کرو کفر، فلما کفر، پھر جب وہ کفر کر بیٹھا انسان کافر ہو گیا، قال انی بری منک انی اخاف اللہ رب العالمین، تو فوراً اس شیطان نے پیترا بدلا، چال چینج کری اور کہا کہ بھائی میں تو بری ہوں تم سے، میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں ہے، میں اعلان برات کرتا ہوں تم سے، میں نے کبھی تم سے نہیں کہا تھا کہ کافر ہو جاؤ، انی اخاف اللہ رب العالمین، میں تو اللہ تعالی رب العالمین سے خود ڈرتا ہوں، فکان عاقبتہما انہما فی النار خالدین فیہا، سو ان کا آخری انجام، ان دونوں کی آخرت، ان دونوں کی عاقبت، دونوں سے مراد انسان اور شیطان دونوں، ان دونوں کی عاقبت اس کے سوا کیا ہوگی، انہما فی النار خالدین فیہا، کہ وہ دونوں دوزخ میں جائیں گے جہاں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وذلک جزاء الظالمین، اور یہ بدلہ ہوگا، سزا ہوگی، یہ جزا ہوگی ان ظالموں کے لیے جو وہ عمل کرتے رہے، یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان کے دعوے داروں، اتقوا اللہ، پہلا حکم ہے تقوی اختیار کرو، ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اور ہر جان کو دیکھنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے آگے کیا سامان بھیجا ہے، واتقوا اللہ، دیکھیں پھر وہی کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، یقیناً جو تم عمل کر رہے ہو اس کو اللہ خوب جان رہا ہے، دیکھ رہا ہے، باخبر ہے اس سے، ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ، اور اے مسلمانوں تم ان لوگوں کی طرح نہیں ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا ڈالا، اللہ کے ذکر سے انہوں نے روگردانی کری، اللہ کے دین کو وہ بھول گئے، اللہ کے قرآن کو وہ بھول گئے، فانساہم انفسہم، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے آپ سے بھلا دیا، اولئک ہم الفاسقون، یہی لوگ ہیں فاسق، نافرمان، ناہنجار، ظالم، مجرم، یہ لوگ ہیں، لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، ہرگز ہرگز برابر نہیں ہے اہل دوزخ اور اہل جنت، یہ ہم برابر تو نہیں ہیں، ایک وہ ہے جو کہ جنت میں گیا ہوا ہے عیش و عشرت اور روحوں و ریحانوں و جنت و نعیم کی زندگی گزار رہا ہے، اور ایک بیچارہ جہنم میں سڑ رہا ہے، مر رہا ہے، عذاب میں مبتلا ہے، تو کیا برابر ہو جائیں گے یہ؟ اصحاب الجنت ہم الفائزون، اور اہل جنت تو وہ کامیاب لوگ ہیں جو کہ فائزون ہیں، آخری کامیابی اہل جنتیوں کو جنت الفردوس میں اللہ نے ان کو جگہ دے دی ہے، لو انزلنا ھذا القرآن، اب دیکھیں وہی فلسفہ آ گیا جو کہ خودی کا ایک فلسفہ ہے کہ اللہ نے جو ان کو غافل کیا ہے تو وہ اپنے آپ سے جو غافل ہو گئے ہیں، تو اس کے بارے میں اب نظریہ کیا ہونا چاہیے کہ اس غفلت سے تم نکلو گے کیسے، تو ایک جو طریقہ میں بتا رہا تھا وہ یہاں بتا دیا آیت نمبر 21 میں، لو انزلنا ھذا القرآن، کہ اگر بھلا ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے، اعلیٰ جبل، پہاڑ پر، لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ، تین الفاظ آ رہے ہیں، تو اے مخاطب تو دیکھتا کہ وہ پورا کا پورا پہاڑ اللہ کے خوف سے دب رہا ہے، دب رہا ہے، گھبرا رہا ہے، متصدع، اور وہ خوف کے مارے پھٹا جا رہا ہے، ریزہ ریزہ ہو گیا وہ، من خشیت اللہ، اللہ کی خشیت سے، اللہ کے دبدبے سے، وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، اور یہ تو مثالیں ہیں جو کہ ہم لوگوں کو مثالوں کے ذریعے سے سمجھا دیتے ہیں، یہ باتیں جو ہیں ہم اہل ایمان کو مثالوں کے ذریعے سے لوگوں کے نفع کے لیے بیان کر دیتے ہیں، لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ لوگ غور کریں، فکر کریں، سوچیں، سمجھیں، پلٹیں، لوٹیں، هُوَ اللَّهُ الَّذِي لا الہ الا ہو، وہ اللہ، وہ ایسا معبود ہے کہ اس کے سوا کوئی اور معبود بننے کے لائق ہی نہیں ہے،
عالم الغیب و شہادہ، جاننے والا غائب کا بھی، پوشیدہ چیزوں کا بھی، غیب کا بھی، اور شہادہ ظاہر چیزوں کا بھی۔ ہو الرحمن الرحیم، وہ بڑی مہربان ذات ہے، بڑی رحم دل ذات ہے، رحم رکھنے والی اس کی ذات ہے۔ ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اور وہ ایسا معبود ہے کہ اس کے سوا کوئی اور معبود کے لائق ہی نہیں ہے۔ یعنی اور ایمفیسس، اب وہ آٹھ دیکھیں، عظیم الشان اسماء آ رہے ہیں، الملک بادشاہ حقیقی، القدوس پاک ہر عیب سے، ہر شرک سے، اعلیٰ، ارفع، منزہ، مبرہ، السلام سلامتی اور سالم، سلامتی دینے والا اور خود بھی سالم، ہر اعتبار سے اس کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ المؤمن امن اور امان دینے والا، المہیمن پناہ میں رکھنے والا انسانوں کو، العزیز زبردست جس کی اتھارٹی ایبسولوٹ، اختیار مطلق ایبسولوٹ، العزیز اور وہ زبردست، العزیز الجبار المتکبر، اور ساتھ ساتھ دباؤ رکھنے والا، عظمتوں والا، بڑائی والا، المتکبر، تکبر کا جو حق ہے وہ اسی کو حاصل ہے، اس نے آسمان اور زمین بنائے، مجھے اور آپ کو حاصل نہیں ہے۔ سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ تعالیٰ ان عیوب سے، ان شرک سے جو تم باتیں بیان کرتے ہو، اس سے پاک ہے، اعلیٰ ہے، ارفع ہے، منزہ ہے۔ هو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى، وہ معبود برحق ہے، پیدا کرنے والا، خالق وہ ہے، باری وہ ہے، مصور وہ ہے، له الاسماء الحسنى اس کے لیے بہت اچھے اچھے نام ہیں، سارے اچھے اچھے نام اسی کے لیے ہیں۔ یسبح له ما فی السماوات والارض، سب چیزوں کی تعریف اور تسبیح جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، اس کی تسبیح بیان فرماتی ہے، اللہ کی تسبیح میں لگے ہوئے ہیں یہ ساری مخلوقات۔ وہو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست ہے، کمال حکمت ہے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، صدق اللہ العظیم۔